शुरू हो जाता है और वो अजीम ख़ानदान है हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम का ख़ानदान। हज़रत इब्राहीम की याद है, हज़रत इस्माईल की याद है, बीबी हाजरा की याद है। मुसलमान हज को जा रहे हैं, उस पर भी हज़रत इब्राहीम और उनके ख़ानदान की यादें हैं, और जब कुर्बानी करते हैं तब भी हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल की यादें हैं। क्या ख़ानदान है। मगर इन वाक़यात से जो आज बयान में से कुछ बातें मैं अर्ज़ करूँगा और उसका मकसद क्या है इंशाअल्लाह वो आगे बताता हूँ। एक बादशाह था नमरूद। याद रहे कि दुनिया में 4 ही ऐसे बादशाह गुजरे हैं जिनको पूरी दुनिया पर हुकूमत करने का मौका मिला है, ठीक है। उसमें 2 ईमान वाले थे, 2 गैर मुस्लिम थे। जो ईमान वाले थे वो हज़रत सुलेमान अला नबीना अलैहिस्सलाम और दूसरे हज़रत ज़ुल्करनैन रहमतुल्लाहि तआला अलैह। और 2 जो गैर मुस्लिम थे, बेईमान थे, उसमें एक था नमरूद और दूसरा फ़िरऔन। अच्छा, अब नमरूद जो था वो बड़ा ही बदबख्त था। एक तो खुदाई का दावेदार भी हो जाता था, और नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को भी अपनी तरफ बुलाने की कोशिश की कि वो भी उसकी बात माने। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसकी बात नहीं मानते थे, वो अल्लाह वहदहू ला शरीक की बात करते थे। नमरूद खुदाई का दावा करता था। बड़े तवील वाक़यात हैं कि किस तरह नमरूद के दरबार में रहकर हज़रत इब्राहीम ने हक़ की दावत दी। नमरूद ने कहा कि मैं खुदा हूँ, तो आपने फरमाया खुदा तो वो है जो जिंदा करता है। तो नमरूद ने क्या किया, एक बंदा जिसको सजाए मौत सुना दी गई थी उसको जेल से निकाल के रिहा कर दिया। कहा देखो मैंने भी जिंदा कर दिया, इसकी तो मौत लिखी हुई थी ना, सजाए मौत हो गई थी, मैंने उसको फारिग कर दिया। आपने फरमाया अल्लाह तो वो है जो मौत देता है। तो उसने एक आम बंदे को पकड़ा, उसको कत्ल का हुक्म दे दिया, उसको मार दिया। क्या मौत तो मैं भी देता हूँ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा रब वो है जो मशरिक से सूरज को निकाल कर मगरिब में तुलू करता है, अगर तू खुदा है तो मगरिब से निकाल कर दिखा। अब उसके पास कोई जवाब नहीं था, ये कैसे कर सकता है कोई। तो बहरहाल कमाल का जज्बा था, कमाल का यकीन था, अल्लाह वहदहू ला शरीक पर ऐसा यकीन, सुभान अल्लाह। अब जब नमरूद ने देखा कि कोई बात ये मानने के लिए तैयार नहीं है, तो उन बदबख्तों ने यह फैसला किया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया जाए। अच्छा, वो कोई नॉर्मल आग नहीं थी, ऐसी आग नहीं थी कि लकड़ियां लगाई और जनाब बंदे को डालना है। एक ऐसी आग थी कि जो उस वक्त तक इतनी बड़ी आग लगाई नहीं गई थी, और ऐसी आग थी कि कोई परिंदा भी ऊपर से गुजरता था तो वो गुजर नहीं पाता, जल के उसके अंदर कोयला बन जाता था। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग में फेंका जाने लगा। देखें, आज भी अगर कोई जेल में कैद हो ना, सजा सुना भी दी गई हो, तो उसको यकीन होता है कि कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा, जमानत हो जाएगी। यहां तक कि सजाए मौत के कैदियों को भी यकीन होता है कि चले कोई ना कोई चांस होगा, कोई सजा माफ हो जाएगी, कोई उम्र कैद में तब्दीली हो जाएगी। सुना है पाकिस्तान की जेलों में कई साल से लोग हैं सजाए मौत के कैदी हैं, मगर उनको सजाए मौत नहीं हो रही। तो कोई ना कोई यकीन या उम्मीद रहती है। मगर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया गया है, अपनी तरफ से उछाल दिया गया। तो जिब्रील अमीन आए और आकर कहा कि ए इब्राहीम, कोई हाजत है तो बताएं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं मुझे तुमसे कोई हाजत नहीं है। कहा फिर जिससे हाजत है उसको बता देना, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में तो अर्ज करें। तो आपने कहा हस्बी मिन सुआली इल्मुहु बिहाली, ए जिब्रील मैं किस हाल में हूं मेरा रब्बे करीम जानता है, उसका जानना मेरे मांगने से बेहतर है। अब यकीन के लेवल तो देखे ना, अल्लाह देख रहा है ना, मेरे मांगने से बेहतर यह कि वो जानता है। उसने देखा है, उसे मालूम है मुझे आग में डाला जा रहा है, अगर वो राजी तो मैं भी राजी। पंजाबी शायर कहते हैं ना, जे सोना मेरे दुख विच राजी, मैं सुख नू चुल्ले पावा हूं। अगर मेरा मालिक मेरे दुख में राजी है तो मैंने सुख को क्या करना है। एक ऐसा यकीन था। मगर उस यकीन का नतीजा क्या निकला कि कुरान में रब फरमाता है या नारुकूनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम। फिर आग को रब ने क्या हुक्म दिया, जरा समझिएगा बात को। अल्लाह की कुदरत का कैसा नजारा है इस वाकये में। मुझे बताइए आग का काम क्या है। आग का काम तो जलाना ही है ना। अकल भी कहती है, साइंस भी कहती है, तजर्बा भी कहता है, जब भी आग है कोई चीज डालो जली जाती है। मगर उसी आग को रब ने क्या हुक्म दिया, ए आग इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहीम का ईमान ऐसा था, यकीन ऐसा था कि इतनी बड़ी आग जो है हजरत इब्राहीम के लिए गुलजार बन जाती है, बाग बन जाती है। अच्छा, फिर हुआ क्या कि नमरूद जो है कुछ दिनों के बाद, ऐसा नहीं फौरन, कुछ दिनों तक आग जलती रही, हजरत इब्राहीम उसमें डाले जा चुके थे। नमरूद ने सोचा देखूं तो सही कि इब्राहीम का हाल क्या हुआ है। वो अपने महल की छत पर चढ़ गया, और छत पर चढ़ने के बाद उसने आग की तरफ देखा। वो हैरान हो गया कि हजरत इब्राहीम उस इतनी बड़ी आग में ऐसे बैठे हुए हैं जैसे बंदा बाग में बैठा होता है। बिल्कुल उस आग ने कोई बाल भी बीका नहीं किया। हजरत इब्राहीम चंद मिनटों या चंद घंटों में नहीं रहे। तफसीर में लिखा कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस आग में एक रिवायत के मुताबिक 7 दिन और एक रिवायत के मुताबिक 40 दिन उस आग में रहे। मगर जब आप बाहर आते हैं तो आग ने कोई असर आप पर नहीं डाला। अल्लाह अकबर। अच्छा, फिर उसने क्या किया, नमरूद ने यह किया कि हो सकता है ये आग की जो है ना, ये कैटेगरी ठीक नहीं है, ये आग जलाने वाली आग नहीं है। तो नमरूद ने प्रैक्टिकल करने के लिए एक और बंदे को उस आग में डाल दिया। हजरत इब्राहीम उस आग में मौजूद हैं और बड़े नॉर्मल तरीके से बैठे हुए हैं, आग जल रही है। तो नमरूद ने एक और शख्स को आग में डाला। जैसे ही वो बंदे को आग में डाला, उस आग ने उस बंदे को जलाकर राख कर दिया। यानी उस आग का काम जलाना था,
मगर मेरा रब जिसके लिए चाहे वो आग गुलजार बन सकती है। अल्लाह अकबर। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब ये मौजज़ा लोगों ने देखा तो कई लोग कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए, मगर नमरूद के नसीब में ईमान नहीं था। लेकिन इस वाक़े से सीखने को क्या मिला? यकीन, बिलीफ, अल्लाह पर भरोसा। और अगर रब पर भरोसा होना तो ऐसे काम आज भी अपनी आंखों से हम देख सकते हैं। हाँ, शायर मशरिक कहते हैं ना, अगर आज भी हो इब्राहिम सा ईमान पैदा, देयर इज ओनली वन कंडीशन, ईमान वो चाहिए, यकीन वो चाहिए। अगर आज भी हो कैसा ईमान? इब्राहिम सा ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाजे गुलिस्तां पैदा। आज भी गमों की आग बाग बनेगी, आज भी आपकी मुश्किलों की आग बाग बनेगी, मगर प्रॉब्लम ये है कि ये भरोसा कहां है, वो यकीन कहां है अल्लाह पर? डगमगा गए हम लोग, हमारे यकीन और भरोसे हिल गए हैं। अल्लाह अकबर। आइए एक और वाकया सुनते हैं। हजरत अबू मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह, इनको उम्मत का हकीम कहा जाता था, बड़े कमाल की शख्सियत और बड़े अक्लमंद और दाना थे। आपके दौर में, आप यमन में रहते थे और आप ताबई बुजुर्ग हैं। ताबई किसको कहते हैं? जिसने किसी सहाबी को ईमान की हालत में देखा हो और उसका खात्मा भी ईमान पर ही हुआ हो। ताबई, सुभान अल्लाह, वो ताबई बुजुर्ग थे, यमन में रहते थे। आपके दौर में एक शख्स था अस्वद अंसी। उस बंदे ने माद अल्लाह नबूवत का झूठा दावा कर दिया और एक दिन जबरदस्ती आपको अपने पास बुलाया और पूछा कि क्या तुम गवाही देते हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं? कहा हाँ बिल्कुल, मेरे आका अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, सच्चे नबी हैं, वो मेरे आका हैं, मैं उन पर ईमान रखता हूं। तो फिर वो कहता है अच्छा ये गवाही देते हो कि मैं भी अल्लाह का रसूल हूं? हजरत अबू मुस्लिम खौलानी कहते हैं कि मैंने नहीं सुना तुम क्या कहते हो, यानी सुना ही नहीं, उसकी बात सुनी अनसुनी कर दी। अस्वद अंसी को बड़ा गुस्सा आया, उसने फौरन हुक्म जारी किया कि बड़ी और खौफनाक आग जलाई जाए। आग जलाई गई। अबू मुस्लिम रहमतुल्लाहि तआला को उस दहकती आग में डाल दिया जाए, हुक्म दे दिया। आपका ईमान टस से मस नहीं हुआ, आप खड़े रहे और आपको उठाकर आग में डाल दिया गया। सुभान अल्लाह। जिस रब ने हजरत इब्राहिम के लिए आग को ठंडा किया था ना, गुलजार किया था, अबू मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाहि तआला के लिए भी वो आग सलामती वाली हो गई, बिल्कुल सही सलामत आग से बाहर आ गए। अस्वद अंसी ने जब ये देखा कि ये इतनी बड़ी करामत, अब ये लोगों को पता चल जाएगा तो मेरी तो नबूवत का जो दावा है वो बेड़ा गर्क हो जाएगा, तो इनको आजाद भी कर दिया और कहा कि फौरन यहां से आप चले जाएं। तो आपको यमन से निकाल दिया। आप यमन से निकले और मदीना मुनव्वरा हाजिर हो गए। गुलामी में न काम आती है शमशीरें न तदबीरें, गुलामी में न काम आती हैं न शमशीरें न तदबीरें, जो हो ज़ौक़े यकी पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें, कोई अंदाजा कर सकता है उसके जोरे बाजू का, निगाहे मर्दे मोमिन से बदल जाती है तकदीर। बात यकीन की है, बात ऐसे किसको कहते हैं, ईमान की है। आज तो प्रॉब्लम ये, आज हमें कोई सवाल कर दे हम टेंशन में आ जाते हैं कि वाकई इस बात की दलील क्या। अपने ईमान के बारे में लोग तजज्जुब के शिकार हो जाते हैं। अल्लाह एक है, अल्लाह वाकई मौजूद है, अल्लाह कहां है, माद अल्लाह, ऐसे ऐसे सवाल लोग कर देते हैं। और चूंकि मुताला होता नहीं है, उलमा की सोहबत है नहीं, आप समझिए बात को। इस वक्त जो माहौल है, अपने अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत की फिक्र करने का दौर है। हमें पता होना चाहिए हमारा ईमान क्या है, अल्लाह के बारे में, रसूल के बारे में, फरिश्तों के बारे में, कयामत के बारे में, जन्नत दोज़ख, हम क्या ईमान रखते हैं और इसकी डिटेल क्या है। मुसलमानों को इस्लाम के बारे में पता ही कुछ नहीं है। और अच्छा, जिन्होंने ईमान पर हमला करना है उनको सब पता है, उनको पता है इनको कैसे बहकाना है, उनको पता है इनके दिल में शक की पिन कैसे चुभोनी है। तो खुदारा ये बात समझिए कि इस वक्त बाकायदा ऐसे लोग, ऐसे इदारे काम कर रहे हैं कि किसी तरह मुसलमानों का ईमान छीन लिया जाए, इनको अपने रब से ही जनाब यकीन खत्म कर दिया जाए, इस्लाम से ही इनको हिला दिया जाए, मगर फिक्र ही किसी को नहीं है। इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत ने 100 साल पहले ये बात कही थी। बताओ वो 100 साल पहले के मामला थे, अब और कितने खतरनाक हो गए। आपने लिखा था, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो चोरों की रखवाली है। उन्होंने समझाया था कि चोर रखवाले बन गए हैं, आपको इस्लाम के लिबादे में इस्लाम की बात करने आएंगे और ईमान लूट के चले जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा। कहते हैं आंख से काजल साफ चुरा लें, यहां वो चोर बला के हैं। क्या मुहावरा इस्तेमाल किया है, आंख में जब काजल लगा हुआ तो कौन निकाल सकता है। आंख से काजल साफ चुरा लें, यहां वो चोर बला के हैं, तेरी गठड़ी ताकी है और तूने नींद निकाली है। ये दौर गफलत की नींद सोने का नहीं है। हमारे बच्चों को कितना पता है इस्लाम के बारे में, खुद हमें कितना मालूम है। लेकिन यकीन बुजुर्गों का कैसा था कि जनाब उनको आग में डाल दिया जाता था, वो आग बाग बन जाती थी। यकीनन आज के दौर में ये टेस्ट नहीं करेंगे हम। अब ये भी ना हो कि जनाब कोई कहे चलो जनाब इस्लाम यकीन जो है मेरा, इस्लाम हक पर है कि नहीं, आग में जाता हूं, आग नहीं जलाएगी मुझे। पहला ऐसे यकीन भी तो लाए ना। ये इम्तिहान और टेस्ट करना हमारा काम नहीं, ये अल्लाह वालों का अंदाज होता था। बड़ी खूबसूरत बात समझिएगा कि हमें किस तरह अल्लाह पर भरोसा रखना है। एक शख्स ने हज़रत ईसा से कहा, आप अल्लाह पर कामिल भरोसा करते हैं? कहा बिल्कुल करता हूं। कहा फिर पहाड़ से कूद जाए, अल्लाह ने बचाना होगा तो तुम्हें बचा लेगा। आपका रब बचाता है कि नहीं बचाता देखते हैं। क्या खूबसूरत जवाब दिया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने। आप फरमाते हैं अल्लाह पर भरोसा जरूर रखता हूं मगर अल्लाह का इम्तिहान नहीं लेता हूं। तो ये भी बात समझने वाली है। इस तरह के टेस्ट नहीं लिए जाते अपने आप पर, मगर इन वाकयात से सीखना क्या है
کہ یقین کیسا ہونا چاہیے، رب کے فیصلوں پر اطمینان کیسا ہونا چاہیے. سبحان اللہ. انہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک اور واقعہ ہے نا. ایک قافلہ تھا، 3 افراد ہیں، بلکہ اس میں سبحان اللہ 4 افراد ہیں. حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، بی بی ہاجرہ، اور چوتھے کون تھے؟ حضرت جبرائیل. حضرت جبرائیل راستہ بتا رہے ہیں. یہ پورا قافلہ پیچھے پیچھے جا رہا ہے. کہاں جا رہا ہے؟ حضرت جبرائیل سے حضرت ابراہیم کو اتنا شوق تھا، پوچھتے ہیں جبرائیل ہماری منزل آ گئی؟ کہتے ہیں بھی اور آگے. ہماری منزل آ گئی؟ کہتے ہیں بھی اور آگے. لکو دک صحرا میں ایک ٹیلے پر جا کر، کون سی جگہ تھی جہاں آج مکہ آباد ہے؟ کچھ بھی نہیں تھا، کعبہ بھی نہیں تھا. اسی ٹیلے والی جگہ پر بعد میں کعبہ بنایا گیا. بالکل صحرا ہے، نہ پانی ہے، نہ کھانا ہے. حضرت جبرائیل نے بتایا اے ابراہیم تمہارا مقام آ گیا ہے. حضرت ابراہیم کی اطاعت دیکھیں کہ وہ بیٹا جو 99 سال کی عمر میں دعاؤں کے بعد ملا ہے. حضرت اسماعیل آپ کو 99 سال دعا کرتے کرتے گزر گئے، پھر ملے تھے، مگر حکم کیا تھا کہ اپنے بیٹے کو، اپنی زوجہ کو وہاں چھوڑاؤ. حضرت ابراہیم اپنی زوجہ کو، اپنے بیٹے کو جب چھوڑ کر جاتے، تھوڑے سے کھجورے ہیں، پانی ہے، تو بی بی ہاجرہ کیا کہتی ہیں؟ 3 بار کہا کہ ابراہیم کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہیں، کس کے سہارے چھوڑے جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم نے جواب نہیں دیا. تو آخر میں کہتی ہیں اللہ امرک بہذا، اے اللہ کے نبی، کہ اللہ پاک نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ آپ نے کہا مجھے رب نے حکم دیا ہے. اب یقین دیکھیں اس خاتون کا، اس ماں کا یقین دیکھیں جس کا چھوٹا بچہ ساتھ ہے، دودھ پیتا بچہ ساتھ ہے، نہ کوئی انسان نہ پرندہ. مگر جب حضرت ابراہیم نے کہا نا کہ ہاں رب کا حکم ہے، تو کیا کہا؟ اے اللہ پاک کے نبی، اگر یہ اللہ پاک کا حکم ہے تو پھر آپ خیر سے جائیں، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. رب کا حکم ہے نا، پھر کھانا بھی اسی نے دینا ہے، پانی بھی اس نے دینا ہے، ہماری حفاظت بھی اسی نے کرنی ہے. اے ہائے یقین کیسا تھا کہ وہ رب رحمان قدرتوں والا ہے. اللہ وہ ہے جو مردے سے زندہ نکال سکتا ہے. اللہ وہ ہے جو دن سے رات کو بناتا ہے، رات سے دن کو بناتا ہے. اللہ پاک وہ ہے جو بنجر زمین کو سرسبز و شاداب بنا دیتا ہے. یہ وہی رب ہے جو صحرا سے چشمے نکال دیتا ہے. اللہ پر یقین تھا کہ اگر پانی نہیں تو کیا ہوا، پانی بھی اسی کی نعمت ہے، وہی عطا فرمانے والا ہے. ارے یہاں کھانا نہیں تو کیا ہوا، رزق دینے والا تو موجود ہے. سبحان اللہ. اور ایسا ہی ہوا. کہا آپ خیر سے جائیے، اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. کیا خوبصورت شعر ہے نا. یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین مثل خلیل آتش نشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی، سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے بدتر ہے بے یقینی. کیا ترجمہ ہوا اس کا؟ اس کا معنی کیا ہوا؟ یقین کیا ہے؟ حضرت ابراہیم کی طرح بے خطر بغیر ڈرے آگ میں کود جانے کا نام یقین ہے. یقین کیا ہے؟ محبت الہی میں غرق ہو جانا اور اپنے آپ کی اصلاح میں لگ جانا یقین ہے. اے دور حاضر کی تہذیب کے دیوانوں، بے یقینی جو ہے وہ غلامی سے بھی بری چیز ہے. آج بے یقینی کی فضا کیسی ہے؟ یقین ہی نہیں ہے کسی کو. تذبذب، ٹینشن، اللہ پر، دین پر، اپنے دنیا کے معاملات پر یقین ہی نہیں ہے کسی کو. ہر وقت فکروں میں گھرا ہوا ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج غربت عام ہے، مشکلات ہیں، ہر دوسرا آدمی مشکلات میں پھنسا ہوا ہے، لڑائی جھگڑے ہیں، نا اتفاقی ہے. دنیا میں کئی جگہ تو مسلمان بیچارے ظلم و ستم کا شکار ہیں. اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرمائے. الحمدللہ مسلمانوں نے تاریخ میں شاندار کارنامے سر انجام دیے ہیں. اللہ کریم نے مسلمانوں کو بڑی شان و شوکت سے نوازا ہے، مگر اب حالات کسی اور طرح کے چل رہے ہیں. کبھی غور کیا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس پر تجزیہ کیا جائے تو ایک بڑی وجہ سامنے یہ آتی ہے کہ مسلمانوں میں بے یقینی بڑھا دی گئی ہے. پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذرا فرمان سنیے. مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں. رسول ذیشان مکی مدنی سلطان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ما اخاف علی امتی الا ضعف الیقین. آقا فرماتے مجھے اپنی امت پر خوف نہیں ہے مگر یقین کی کمزوری کا، یعنی اور کوئی خوف نہیں ہے. یہ امت ایسا نہیں ہوگا کہ شرک میں مبتلا ہو جائے گی. فرمایا میری امت اللہ پاک کا انکار نہیں کرے گی، ہاں میری امت کو جو بڑا مسئلہ درپیش ہوگا ان کا یقین کمزور ہو جائے گا، ان کا بھروسہ کمزور ہو جائے گا. ایک اور حدیث پاک سنیے. آقا فرماتے ہیں نجا اول هذه الامه بالیقین والزہد. اس امت کے پہلے لوگ یقین اور دنیا سے بے رغبتی کے ذریعے نجات پا گئے. ویہلک آخر هذه الامه بالبخل والعمل. اور اس امت کے جو آخری لوگ ہوں گے کنجوسی اور لمبی امیدوں کے سبب ہلاک ہو گئے. پہلے والے یقین کی وجہ سے کامیاب ہو گئے. کیسا یقین تھا؟ 313 تھے نا، مگر بھروسہ رب پر کیسا تھا کہ فرشتوں کی فوج مدد کے لیے آ جاتی ہے. اور بعد والے فرمایا کنجوسی ہوگی، لمبی امیدیں ہوں گی. کنجوسی کیوں ہوتی ہے؟ مال خرچ کروں گا ختم ہو جائے گا. یقین نہیں ہے نا، یہ پیسے چلے جائیں گے، زکات نہیں دیتے لوگ، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر رہے، لمبی امیدیں بنائی، یقین نہیں ہے. کاش یہ بات سمجھ آ جائے کہ میرے اور آپ کے نصیب میں جو رزق لکھا ہے وہ لکھا ہوا ہے، وہ ہمیں مل کر رہے گا، مگر اسی کی ٹینشن میں زندگی گزر رہی ہے. بے یقینی کی کچھ مثالیں میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ابھی تک شاید کچھ لوگ کہہ رہے ہوں گے یار یہ بات تو ٹھیک کر رہے ہیں، بے یقینی ہونی نہیں چاہیے، مگر ہمیں تو بے یقینی نہیں ہے. اب میں کچھ ایگزامپل کے ذریعے سمجھاتا ہوں. ہم مانتے تو ہیں اللہ پاک رزق دینے والا ہے، ٹھیک ہے، پھر بھی مال کے پیچھے مارے پھرتے ہیں. کوئی لندن پیرس کے خواب دیکھ رہا ہے، کشتیوں کے اندر بیٹھ کر، پچھلے دنوں واقعات ہوئے نا، پیسے دے کر ڈنکی لگا کر جاتے ہیں، کوئی راستے میں مر جاتا ہے، کوئی کشتی میں بیچارے ڈوب گئے. کیوں؟ یقین نہیں ہے ادھر پیسے نہیں ملیں گے ادھر پیسے ملیں گے، کسی طرح ادھر چلا جاؤں یا مر جاؤں گا بھوکا.
ذرا غور کیجئے اے میرے پیارے اسلامی کو، سود کا کام کرتا ہے. کیوں کرتا ہے سود کا کام؟ یقین نہیں ہے نا کہ حلال کماؤں گا تو پیچھے رہ جاؤں گا. ملاوٹ، رشوت، ڈاکہ، چوری، اگر ان تمام غلط کاموں کے پیچھے آپ دیکھیں تو یقین نہیں ہوتا کہ یار ملاوٹ نہیں کروں گا تو مال نہیں بکے گا، پیسے والا کیسے بنوں گا، غریب ہی رہ جاؤں گا. یقین ختم ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے ہر دوسرے آدمی کو جناب غلط کام کرنا ہے. آگے چلیے، ہم مانتے ہیں نماز دنیا بھی سنوار دیتی ہے، آخرت بھی سنوار دیتی ہے، سنتے بھی ہیں بولتے بھی ہیں، مگر نماز پر دنیا کو ترجیح دیتے ہیں. یار نماز پڑھوں گا تو کاروبار پہ، دکان پہ کون بیٹھے گا؟ نماز پتہ ہے آخرت اور دنیا سنوار دے گی، یقین نہیں ہے. اسی طرح ہم مانتے ہیں کہ مسلمان کی ترقی قرآن پر عمل کرنے میں ہے، مگر نہ قرآن خود پڑھتے ہیں نہ اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. ہم مانتے ہیں کہ اللہ پاک دعائیں قبول فرماتا ہے، مگر بے یقینی ہے. اول تو دعا مانگتے نہیں ہیں اور مانگتے ہیں تو یقینی نہیں ہوتا. اب یقین کریں، علماء نے لکھا ہے کہ جو بندہ بغیر یقین کے ساتھ دعا مانگتا ہے اس کی دعا قبول ہی نہیں ہوتی ہے. یعنی مثال دیتا ہوں، آپ بیمار ہیں یا پریشان ہیں یا کوئی مشکل میں ہیں، دعا کرتے ہوئے یہ خیال آ رہا ہے یار مسئلہ حل ہونا تو نہیں ہے، چلو پھر بھی مانگ لیتے ہیں. علماء کہتے ہیں حل ہی نہیں ہونا ہے، تمہیں رب پر ہی بھروسہ نہیں ہے. اب مثال دیتا ہوں اس کو ایک بلا تمثیل. آپ کا کوئی ملازم ہے، اس کو پیسوں کی ضرورت ہے اور وہ آپ کے پاس آ کے کہتا ہے صاحب 5,000 روپے کی ضرورت ہے، مجھے لگتا تو نہیں آپ دیں گے، چلیں پھر بھی آپ سے مانگ ہی لیتا ہوں. آپ بتائیں آپ اس کو پیسے دیں گے یا ڈانٹ دیں گے کہ جب تمہیں مجھ پر یقین ہی نہیں ہے تو آئے کیوں میرے پاس؟ مجھے لگتا تو نہیں آپ میری مدد کریں گے، چلیں پھر بھی آپ سے کہہ دیتا ہوں میری پہلے ہی آپ نے اس بندے کو ناراض کر دیا نا. ہم کہتے نہیں ہیں، مگر ہماری بے یقینی یہ کہہ رہی ہوتی ہے اور اللہ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ مجھے امید تو نہیں تو دے گا، پھر بھی میں مانگ رہا ہوں. توبہ توبہ توبہ. یقین پتہ کیسے کام کرواتا ہے؟ ایک بڑا پیارا واقعہ ہے. ایک گاؤں میں بارش نہیں ہو رہی تھی اور لوگ پیاسے مر رہے تھے، کئی سال ہو گئے بارش نہیں ہو رہی تھی. آخرکار گاؤں والوں نے پلان کیا کہ سارے گاؤں والے جمع ہوتے ہیں اور مل کر دعا کرتے ہیں، نماز استسقاء، اور اس کا ایک پورا طریقہ ہے دعا کا. ایک قطرہ بارش کا نہیں پڑ رہا تھا، مویشی بھی پیاسے، لوگ بھی پیاسے، کنویں بھی سوکھ گئے تھے. اب جب گراؤنڈ میں لوگ جمع ہوئے نا تو ایک نوجوان ہاتھ میں چھتری لے کر آیا. لوگ اس کا مذاق اڑانے لگے، ارے اللہ کے بندے سالوں ہو گئے بارش نہیں ہوئی، تم چھتری لے کر آئے ہو؟ تو کہتا مانگنے کس سے آیا ہوں، اس رب نے بارش تو دینی ہے، واپسی کیا بھیگتا ہوا جاؤں گا؟ اور علماء کہتے ہیں جب دعا شروع ہوتی ہے تو اتنی بارش ہوتی ہے کہ پورا گاؤں بھیگتا جاتا ہے، وہ نوجوان چھتری کے سائے میں جا رہا ہے. فرمایا اس نوجوان کا یقین تھا جس کی وجہ سے یہ بارش ہوئی ہے. کاش یہ بات سمجھ آ جائے. ارے رب پر بھروسہ نہیں کرو گے تو کس پر بھروسہ کرو گے؟ اپنے دین پر، اللہ رسول کے فرمان پر ہی ہمیں بھروسہ نہیں ہے. غور کیجئے، یقین لے آؤ واپس، زندگی میں موج آ جائے گا. زندگی اتنی پرسکون ہو جانی ہے اگر اللہ کے فیصلوں پر یقین آ جائے، اللہ کی عطاؤں پر یقین ہو جائے، آخرت کے وعدوں پر یقین ہو جائے، نبی پاک کی حدیثوں پر یقین ہو جائے. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی کا کیسا یقین تھا. ایک بار غالباً اپنی والدہ کے ساتھ حج پر جا رہے تھے. اس زمانے میں پانی کے شپ جاتے تھے، اتنا زبردست رف سی ہو گیا، طوفان آ گیا، لوگ ڈر گئے، کلمے پڑھنے لگے، یہاں تک کہ لوگوں نے کفن نکال لیے کہ چلو کفن پہن لے، ڈوبنے والا ہے جہاز. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مفتی ہیں، ٹھیک ہے نا، اتنے بڑے مفتی ہوتے ہوئے آپ نے والدہ کو کہا میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں جہاز نہیں ڈوبے گا. تھوڑی دیر ہوئی تو ایسا ہی ہوا، جہاز کو کام ڈاؤن ہو گیا، سب خیر سے پہنچ گیا. تو ماں نے کہا بیٹا اتنی بڑی قسم کیسے کھا لی تم نے؟ کہ میں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنا ہے، جو کشتی میں بیٹھ کر یہ دعا پڑھ لے بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم، وہ کشتی نہیں ڈوبے گی. میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میرے نبی نے فرمایا نا. وہ یقین تھا. ہم کتنی بار دعا پڑھتے ہیں مگر دعا پڑھ کے بھی کہتے ہیں پتہ نہیں قبول ہوگی نہیں ہوگی، پڑھ لیتے ہیں. یہ والی چیز نکال دیں. وظیفے ہمارے کیوں نہیں لگتے؟ لوگ کہتے ہیں وظیفہ پڑھ رہا ہوں مسئلہ نہیں ہو رہا، تعویذ لیا پھر بھی مسئلہ. تعویذ پہنتے وقت بھی خیال یہ ہوتا ہے چلو یار پہن لیتے ہیں، پتہ نہیں ہونا ہے نہیں ہو تو کچھ نہیں ہونا. وظیفہ پڑھ لیں اور کہہ رہے پتہ نہیں ہوتا. پہلے یقین لائیں. اچھا ڈاکٹر بھی یہی کہتے ہیں، یہ صرف آپ یہ وظائف اور ان چیزوں میں نہیں، آپ اگر ڈاکٹر پر بھی یقین نہ رکھیں نا کہ یار اس کی دوائی پتہ نہیں کام کرتی ہے نہیں کرتی، کیونکہ بہت ساری چیزوں کے پیچھے یقین، ول پاور. بڑا خوبصورت جملہ میں نے کتاب میں پڑھا تھا کہ جو لوگ کہتے ہیں یہ ہو جائے گا ان سے ہو جاتا ہے، جو لوگ کہتے ہیں یہ نہیں ہوگا ان سے نہیں ہوتا ہے. کاش یہ بات سمجھ آ جائے آپ کو. ہو جائے گا، آپ کر لو گے. بڑے بڑے کام لوگ کر جاتے ہیں، میں کر لوں گا انشاءاللہ، پتہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا، ٹرائی کر لیتا ہوں، پہلے ہی سمجھ لو نہیں ہوگا. اندر حوصلہ تو لائیں نا، یقین تو لائیں. اگر رب پر ہی بھروسہ نہیں ہوگا تو ہم کدھر جائیں گے؟ اب ذرا سنیے گا، امیر اہل سنت نے ایک بڑا پیارا واقعہ اپنے رسالے میں لکھا کہ ایک ڈاکوؤں کا گروہ جو تھا ڈکیتی کے لیے ایک جگہ پہنچا. تو وہاں کھجور کے 3 درخت تھے. ایک درخت خشک تھا یعنی اس میں پھل نہیں لگے ہوئے تھے، دوسرا درخت پھلدار تھا. تو ڈاکو کا سردار نے دیکھا کہ ایک چڑیا جو ہے وہ پھلدار درخت سے اڑتی ہے، خشک درخت پر جاتی ہے، واپس پھلدار درخت پہ آتی ہے، پھر خشک درخت پر جاتی ہے. تو اس نے کہا چکر لگائی جا رہی ہے کوئی ماجرا ہے. تو اس نے غور سے دیکھا تو کیا دیکھا کہ وہ چڑیا جو ہے وہ پھلدار درخت سے جو ہے وہ کھجور لیتی ہے، اور جب خشک درخت پر جاتی ہے تو وہاں ایک اندھا سانپ منہ کھولے بیٹھا ہے. وہ چڑیا جا کر اس کے منہ میں کھجور ڈال کے آتی ہے، پھر دوبارہ جاتی ہے کھجور لا کر پھر اس سانپ کے منہ میں ڈالتی ہے. وہ جب ڈاکوؤں نے دیکھا تو وہ تو حیران ہو گیا، رونے لگ گیا کہ اے اللہ پاک یہ وہ جانور ہے سانپ جس کو مارنے کا حکم تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچاتا ہے، مگر تو نے جب اس کی آنکھیں لی
تو اس کی رزق کا انتظام کر دیا اور ایک چڑیا کی ڈیوٹی لگا دی کہ وہ جا کر اس کو کھانا پہنچائے. تو میں تو اشرف المخلوقات ہوں, میں تیرے بندوں کو لوٹ رہا ہوں, اے اللہ تو میری توبہ قبول فرما, میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا. یہ رونے لگا. اب یہ سوچ رہا ہے, سبحان اللہ. تو اللہ اکبر, غیب سے آواز آئی کہ اے فلاں میری توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. ڈاکو کہتا ہے یا اللہ میں نے توبہ کی. پھر غیب سے آواز آئی ہم نے تیری توبہ قبول کر لی. اچھا جب اس نے توبہ کی تو اس کے سارے ساتھی سن رہے تھے. سردار آپ نے توبہ کی, ہم نے بھی توبہ کی. کہا سوچو تو صحیح, ہم ڈکیتی کر رہے ہیں, ہم چوری کر رہے ہیں, رب جب اس اندھے سانپ کو روزی دے گا تو ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ ہم اللہ کی قدرت پر یقین کیوں نہ رکھیں؟ سب نے توبہ کر لی. اب جب توبہ کر لی تو انہوں نے کہا کہ اب ایسا کرتے ہیں کہ حج کو چلتے ہیں. سارا قافلہ بنا کر ڈاکوؤں کا قافلہ توبہ کر